कर्जों का बोझ, IMF के दबाव, महंगाई और डॉलर की कमी, ये सब इस वक्त कम हो सकता है जब ज्यादा से ज्यादा लोग टैक्स नेट में आए। बैंक से कर्जे चाहिए हों या आप किसी बड़े मंसूबे में सरमायाकारी करना चाहते हो, तो सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि आपने पिछले सालों के टैक्स गोशवारे जमा करवाए हैं या नहीं। और अगर आप ये रिटर्न जमा नहीं करवाते तो कानून की नजर में आप नॉन फाइलर कहलाते हैं। टैक्स रिटर्न फाइल करने की आखिरी तारीख में 15 दिन की तौसीह की गई है कि अगर आपने ये जिम्मेदारी पूरी ना की तो क्या हो सकता है। ना सिर्फ जुर्माने बल्कि मुस्तकबिल में आपकी फाइनेंशियल हिस्ट्री भी मुतासिर होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कभी आपने सोचा है कि अगर एक दिन आप अपने ही बैंक अकाउंट से पैसे निकालने जाएं और अचानक पता चले कि अकाउंट मंजमद हो चुका है, या जब आप बैरून मुल्क सफ़र की तैयारी कर रहे हो और इमिग्रेशन काउंटर पर आपको रोक दिया जाए कि आपका पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट में है क्योंकि आपने टैक्स रिटर्न जमा नहीं करवाया। शायद आप कहें कि ये सब फिल्मी बातें हैं, लेकिन जनाब ये वक्त अब महज दूर की कोड़ी नहीं रहा, बल्कि पाकिस्तान में टैक्स ना देने वालों के लिए सख्त कानून आहिस्ता आहिस्ता हकीकत का रूप धार रहा है। हुकूमत पाकिस्तान और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR ने बारहा ऐलान किया है कि टैक्स नेट बढ़ाना नागुरेज है, क्योंकि मुल्क की मईशत इस वक्त तक मजबूत नहीं हो सकती जब तक हर शहरी अपने हिस्से का टैक्स अदा ना करे। अदाद शुमार ये बताते हैं कि पाकिस्तान की 22 करोड़ से जायद आबादी में से बामुश्किल 40 लाख लोग टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं। सोचिए ये तादाद कितनी कम है। बाकी लोग या तो नॉन फाइलर्स हैं या वो ये समझते हैं कि हमारी आमदनी इतनी नहीं है कि टैक्स दें। लेकिन हकीकत ये है कि अगर आपके नाम पर बैंक अकाउंट, गाड़ी या जायदाद है तो FBR आपको बाआसानी अपनी रेंज में ला सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि टैक्स रिटर्न असल में है क्या। आसान लफ्ज़ों में ये आपकी आमदनी और अखराजात की एक सालाना रिपोर्ट है जो आप हुकूमत को जमा करवाते हैं ताकि ये वाज़ह हो सके कि आपने कितना कमाया, कितना टैक्स पहले ही कट चुका है और मज़ीद कितना बनता है। इस रिटर्न की बुनियाद पर FBR ये फैसला करता है कि आप एक जिम्मेदार शहरी हैं या नहीं, और अगर आप ये रिटर्न जमा नहीं करवाते तो कानून की नज़र में आप नॉन फाइलर कहलाते हैं, जिसके नुकसानात बहुत बड़े हैं। यही वजह है कि FBR ने हाल ही में ऐलान किया है कि टैक्स रिटर्न फाइल करने की आखिरी तारीख में 15 दिन की तौसीह की गई है। पहले ये तारीख सितंबर के आखिर तक थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर 15 अक्टूबर 2025 कर दिया गया है। यानी आपके पास अब महज चंद दिन बचे हैं। अगर आपने इस दौरान रिटर्न फाइल ना किया तो आपको लेट फाइलर तस्वुर किया जाएगा, और लेट फाइलर होने का मतलब है भारी जुर्माने, पेनल्टी और कई मौके से महरूमी। यही एक और अहम नुक्ता समझना ज़रूरी है। FBR का कहना है कि रिटर्न फाइल करना सिर्फ अमीरों या बड़े ताजरों का काम नहीं है। हर वो शहरी जिसकी आमदनी मुकर्रर हद से ऊपर है या जिसके पास असासे हैं, इसे ये कानूनी जिम्मेदारी पूरी करना लाजिम है। अब आते हैं असल खतरे की तरफ। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया तो क्या होगा। कानून के मुताबिक सबसे पहले तो आप पर जुर्माना आयद होगा जो हज़ारों से लाखों तक पहुँच सकता है। इसके साथ साथ आपको नॉन फाइलर लिस्ट में डाल दिया जाएगा, और नॉन फाइलर लिस्ट में आने का मतलब ये है कि आपके लिए गाड़ी खरीदना महंगा हो जाएगा, जायदाद के लेन देन पर इजाफी टैक्स देना होगा, और बैंक अकाउंट से कैश निकालने पर भी विद हॉलिंग टैक्स की कटौती ज़्यादा होगी। हुकूमत अब नॉन फाइलर्स के साथ कोई नरमी नहीं बरतने जा रही। दूसरी तरफ अगर आप बाकायदगी से रिटर्न फाइल करते हैं तो आपके लिए कई सहूलतें हैं। मिसाल के तौर पर आपको कम विद हॉलिंग टैक्स देना पड़ता है, आपके कारोबारी सौदे आसानी से रजिस्टर होते हैं, बैंक अकाउंट्स पर गैर ज़रूरी कटौतियाँ नहीं होती, और सबसे बढ़कर ये आपके एक जिम्मेदार शहरी के तौर पर कानून की नज़र में महफूज रहते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि टैक्स रिटर्न फाइल करने का अमल पहले मुश्किल समझा जाता था, लेकिन अब टेक्नोलॉजी की बदौलत ये आसान हो गया है। FBR का ऑनलाइन पोर्टल फाइल है, और अब तो मोबाइल ऐप भी मुतारिफ करवाई जा रही है। किसी वकील या माहिर टैक्स के बगैर भी आप खुद रिटर्न फाइल कर सकते हैं। यही वजह है कि इस साल अब तक 40 लाख से ज़ायद अफराद अपने गोशवारे जमा करवा चुके हैं। ज़रा सोचिए कि अगर आपने ये जिम्मेदारी पूरी ना की तो क्या हो सकता है। ना सिर्फ जुर्माने बल्कि मुस्तकबिल में आपकी फाइनेंशियल हिस्ट्री भी मुतासिर होगी। आप बैंक से कर्जा लेना चाहेंगे तो सबसे पहले पूछा जाएगा क्या आप टैक्स फाइलर हैं। आप बच्चों को बाहर पढ़ने भेजना चाहेंगे तो सफारत खाने आपकी फ़ाइल देखेंगे कि आप टैक्स गुजार हैं या नहीं। ये तमाम चीज़ें आपकी ज़िंदगी को बराह रास्त मुतासिर करती हैं। यहाँ ये नुक्ता भी अहम है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क को इस वक्त सख्त माली बुरहान का सामना है। कर्ज़ों का बोझ, IMF के दबाव, महंगाई और डॉलर की कमी, ये सब इस वक्त कम हो सकता है जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आएँ। अगर सिर्फ चंद लाख लोग टैक्स देंगे तो मुल्क कैसे चलेगा। यही वजह है कि हुकूमत अब सख्त फैसले कर रही है।
سو ناظرین، یہ ایک بڑی وارننگ ہے، آخری تاریخ قریب آ چکی ہے۔ 15 اکتوبر وہ دن ہے جس کے بعد حکومت کے پاس قانونی اختیار ہوگا کہ وہ آپ کو لیٹ فائلر قرار دے اور آپ پر بھاری جرمانے عائد کرے۔ ابھی وقت ہے، فوراً اپنی دستاویزات اکٹھی کریں اور آن لائن پورٹل کے ذریعے یا ٹیکس ماہر کی مدد سے اپنا ریٹرن فائل کریں۔ یاد رکھیں، اگر آپ نے ریٹرن جمع نہیں کروایا تو ممکن ہے کہ اگلے مرحلے میں آپ کے بینک اکاؤنٹ پر پابندیاں لگیں یا آپ کے مالی لین دین محدود کر دیے جائیں۔ اگرچہ اس وقت تک پاسپورٹ یا اکاؤنٹس بند کرنے کا قانون نافذ نہیں ہوا، لیکن یہ حقیقت ضروری ہے کہ ایسی تجاویز حکومت کے زیر غور ہیں۔ اسی لیے دانش مندی یہی ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری آج ہی پوری کریں۔ پاکستان کی ترقی، ایک مضبوط معیشت اور شفاف مالی نظام ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ آنے والی نسلیں خوشحال پاکستان دیکھیں تو ہمیں اپنے حصے کا ٹیکس دینا ہوگا۔ ٹیکس ریٹرن فائل کرنا صرف ایک قانونی تقاضا نہیں، بلکہ یہ ملک سے وفاداری اور ایمانداری کی علامت ہے۔ سوچئے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کو اچھی تعلیم ملے، ملک میں ہسپتال بہتر ہوں، سڑکیں محفوظ ہوں، بجلی کا نظام درست ہو۔ یہ سب کچھ اس وقت ممکن ہے جب ہم اپنے ٹیکس ریٹرن باقاعدگی سے فائل کریں۔ اسی لیے وقت ضائع نہ کریں۔ حکومت نے تاریخ بڑھا کر آپ کو موقع دیا ہے، اس موقع کو ضائع کرنا دانش مندی نہیں۔ یہی وہ وقت ہے جب آپ فیصلہ کریں گے کہ آپ ایک ذمہ دار شہری ہیں یا ایک نان فائلر جس پر ملک کے قانون کی تلوار لٹک رہی ہے۔ ناظرین، ٹیکس ریٹرن کے حوالے سے سب سے بڑا سوال یہی اٹھتا ہے کہ آخر یہ اتنا ضروری کیوں ہے؟ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ وہ اگر چھوٹے کاروبار کرتے ہیں یا ان کی آمدن بہت زیادہ نہیں ہے تو ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی کیا ضرورت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ٹیکس ریٹرن صرف حکومت کے لیے ریونیو کا ذریعہ نہیں بلکہ آپ کے لیے ایک قانونی تحفظ بھی ہے۔ جب آپ اپنی آمدن کو باقاعدہ طور پر ظاہر کرتے ہیں تو آپ یہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ ایک ذمہ دار شہری ہیں اور آپ کی دولت یا آمدن کا ذریعہ شفاف ہے۔ یہ عمل نہ صرف آپ کو مستقبل میں قانونی مسائل سے بچاتا ہے بلکہ کئی مواقع پر آپ کے لیے سہولتیں پیدا کرتا ہے۔ اب ذرا سوچیں، اگر آپ کو اپنا کاروبار بڑھانے کے لیے بینک سے قرضے چاہیے ہوں یا آپ کسی بڑے منصوبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہوں تو سب سے پہلے آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے پچھلے سالوں کے ٹیکس گوشوارے جمع کروائے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ نے ایسا کیا ہے تو آپ کو قرض یا سرمایہ کاری کی راہ میں کوئی مشکل نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کرتے تو بینک بھی آپ کو سنجیدہ نہیں لیتا۔ اسی طرح اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں اور ویزا اپلائی کرتے ہیں تو کئی ممالک کی ایمبیسیز آپ کے ٹیکس ریٹرن کی کاپی مانگتی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھا جا سکے کہ آپ اپنے ملک میں ٹیکس دینے والے شہری ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کے پاس یہ دستاویز موجود ہو تو آپ کی درخواست کو زیادہ قابل اعتماد سمجھا جاتا ہے۔ یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ FBI نے حالیہ برسوں میں ٹیکنالوجی کا استعمال بڑھا دیا ہے۔ اب آپ کی آمدن، آپ کے بینک اکاؤنٹس، جائیداد، گاڑیوں کی رجسٹریشن اور دیگر اثاثوں کے ڈیٹا کو آپس میں ملا کر دیکھا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ اپنے اثاثے چھپا لے گا یا آمدن کو ظاہر نہیں کرے گا تو یہ اس کی بھول ہے۔ حکومت کے پاس اب اتنے وسائل ہیں کہ وہ بڑی آسانی سے معلوم کر سکتی ہے کہ کس شخص کی آمدن اور خرچ میں تضاد ہے۔ ایسے افراد کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جاتی ہے اور بھاری جرمانے بھی عائد کیے جاتے ہیں۔ مزید یہ کہ FBI کی جانب سے بار بار کہا گیا ہے کہ جو افراد ریٹرن جمع نہیں کرواتے وہ خود کو نان فائلر کی فہرست میں شامل کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ لوگ پھر بھی کیوں ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرواتے؟ اس کی ایک بڑی وجہ آگاہی کی کمی ہے۔ ہمارے معاشرے میں ٹیکس کے نظام کو اکثر مشکل اور پیچیدہ سمجھا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں اگر آپ کسی ٹیکس کنسلٹنٹ یا ٹیکس ایڈوائزر سے رابطہ کریں تو یہ عمل نہایت آسان ہے۔ FBI نے بھی حالیہ برسوں میں آن لائن ریٹرن فائلنگ کا نظام متعارف کروایا ہے جس کے ذریعے آپ گھر بیٹھے صرف چند کلکس میں اپنے گوشوارے جمع کر سکتے ہیں۔ حکومت بار بار یہ اعلان کر چکی ہے کہ یہ وہ ٹیکس نیٹ کو بڑھانا چاہتی ہے تاکہ ملک کے وسائل میں اضافہ ہو سکے۔ پاکستان جیسے ملک میں جہاں قرضوں اور مالی مشکلات کا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے، ٹیکس نیٹ میں اضافہ ہی وہ راستہ ہے جس سے معیشت کو مستحکم بنایا جا سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب حکومت اور FBI اس معاملے میں کسی قسم کی نرمی برتنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ FBI کے مطابق اب تک لاکھوں افراد نے اپنے ٹیکس گوشوارے جمع کروائے ہیں۔ حکومت نے اس بار بھی تاجروں، ٹیکس بار ایسوسی ایشنز اور عوامی مطالبات کو دیکھتے ہوئے تاریخ میں توسیع کی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ مزید تاخیر کریں، کیونکہ آخری تاریخ گزرنے کے بعد آپ کو لیٹ فائلر تصور کیا جائے گا اور قانون کے مطابق آپ پر جرمانے عائد ہوں گے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا یہ بہتر نہیں کہ آپ ابھی سے اپنے کاغذات مکمل کریں؟
اپنے ریٹرن جمع کروائیں اور خود کو ایک ذمہ دار شہری ثابت کریں، کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو آنے والے دنوں میں نہ صرف جرمانے بلکہ قانونی پیچیدگیاں بھی آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ یاد رکھیں، ٹیکس دینا صرف ایک قانونی ذمہ داری نہیں بلکہ یہ ایک قومی فریضہ ہے۔ جب آپ ٹیکس ادا کرتے ہیں تو یہ پیسہ سڑکوں کی تعمیر، ہسپتالوں، اسکولوں اور دیگر عوامی سہولتوں پر خرچ ہوتا ہے، اسی لیے اس کو بوجھ کے بجائے ایک مثبت کردار سمجھیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔